بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تحفة يا علي مدد امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. میں آج نئی ویڈیو کے ساتھ سنینتا برکات سینٹر نیر دربار شاہ چند چراغ راولپنڈی سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. میری آج کی ویڈیو جو ہے پٹکے کے حوالے سے ہے, جو ہم لوگ امام بارگاہ میں جلوس برامدگی میں استعمال کرتے ہیں, یوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اچھا تو میرے پاس 14 معصومین کا سیٹ ہے پٹکوں میں. ٹھیک ہے, 1.5 فٹ کا تقریباً سائز ہے, ویلوٹ میں تیار ہے, گولڈن لکھائی ہے. میں آپ کو ان 14 ناموں کا الگ الگ دکھاؤں گا. ٹھیک ہے, پہلا جو میرے پاس نام ہے وہ ہے یا محمد. ٹھیک ہے, یہ گولڈن اپلک میں کام ہوا ہوا ہے اور یہ فل ریڈی ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد جو میرے پاس نام ہے وہ یا علی کا آتا ہے. ٹھیک ہے, پورے 14 نام ہیں یا علی. اس کے بعد جو میرے پاس نام ہے وہ یا فاطمہ کا. ٹھیک ہے, یا فاطمہ تو زارا کا. اس کے بعد جو نام ہے میرے پاس وہ ہے یا حسن کا. ٹھیک ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں فل ریڈی ہے, یا آپ کہیں بھی وال کے ساتھ یا کسی بھی جگہ لٹکا سکتے ہیں یا برآمدگی میں استعمال کر سکتے ہیں. اس کے بعد جو میرے پاس نام ہے وہ یا حسین. ٹھیک ہے, اس کے بعد جو میرے پاس نام آتا ہے وہ یا محمد باقر. ٹھیک ہے, یہ لیس وغیرہ لگی ہوئی ہے, سارا کچھ ریڈی ہے. یہ اس کے بعد ہے یا حسن عسکری. ٹھیک ہے, اس کے بعد جو نام ہے میرے پاس یا جعفر صادق. ٹھیک ہے, سب ایک ہی کلر کی لکھائی ہوئی ہوئی ہے اور بلیک کپڑے میں, بلیک ویلوٹ میں تیار ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد جو میرے پاس نام ہے وہ یا موسیٰ کاظم. ٹھیک ہے, اس کے بعد جو میرے پاس نام ہے وہ ہے یا علی رضا. یا علی رضا. ٹھیک ہے, اس کے بعد جو ہے یا زین العابدین. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہے یا علی نقی. اس کے بعد ہے میرے پاس یا محمد تقی. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہے یا محمد مہدی کے نام کا. ٹھیک ہے, یہ لاسٹ ہے, 14 مسلمینوں کا سیٹ ہے, یہ میرے پاس تیار ہے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ آپ لوگوں نے آرڈر پر کوئی چیز تیار کرانی ہے تو نیچے دیے گئے واٹس ایپ پر رابطہ کریں. اللہ حافظ.